العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي نصطفى أما بعد محترم سامعين اور عزيز طلباء عظام آج ہمارا چالیسوں سبق ہے جس کا عنوان ہے عرض الحدیث على کتاب اللہ عرض عرض یا عرض عرض على معنی ہے کسی کے سامنے پیش کرنا عرض الحدیث على کتاب اللہ حدیث کا کتاب اللہ سے موازنہ کرنا یعنی حدیث کو پیش کرنا کتاب اللہ پر مطلب حدیث کا کتاب اللہ سے موازنہ کرنا عرض الحدیث علی کتاب اللہ حدیث کا کتاب اللہ سے موازنہ کرنا دخل الزہری رحمه رحمہ اللہ علی علی الولید بن عبد کی امام زہری رحمہ اللہ ولید بن عبد الملک کے پاس تشریف لائے دخل الزہری علی الولید بن عبد الملکی امام زہری رحمہ اللہ ولید بن عبد الملک کے پاس تشریف لائے فقالا تو ولید نے کہا ما حدیثن یحدثنا حد سنا بحی اہل حدیثن کیا وہ حدیث ہے کیا وہ حدیث ہے یحدثنا حد سنا اہل شامی جو اہل شام ہمارے سامنے بیان کرتے ہیں ما حدیث وہ حدیث کیا ہے یا کیا وہ حدیث ہے جو اہل شام ہمارے سامنے بیان کرتے ہیں قالا تو امام زہری رحمہ اللہ نے پوچھا وما ہوا یا امیر المؤمنین اے امیر المؤمنین وہ حدیث کیا ہے اے امیر المؤمنین وہ حدیث کیا ہے قالا تو ولید بن عبد الملک نے کہا یحدثوننا وہ ہمارے سامنے بیان کرتے ہیں وہ ہمارے سامنے یہ حدیث بیان کرتے ہیں ان اللہ اذا, اذا عبدا رعیتہو قطب لَهُ الحسناتی ولم یکتب لَهُ السَّيِّئَاتِ آتی یسترعی یس کے معنی آتے ہیں کسی چیز کی حفاظت کے لیے کسی کو کہنا یا کسی چیز کی دیکھ بھالی کرنے کے لیے کسی کو متعین کرنا رعیت جمع رعایہ کے معنی آتے ہیں ماتحت لوگ حسنات یہ حسنتن کی جمع ہے نیکیاں اور سیئات یہ یہ ان کی جمع ہے معنی نہیں برائی قالا تو ولید نے کہا یو سننا وہ ہم سے یہ حدیث بیان کرتے ہیں ان اللہ اذا استرعا عبدا رعیتہو جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اپنے ماتحت لوگوں کا حاکم بناتا ہے اذا آ عبدا رعیت جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو اپنے ماتحت لوگوں کا حاکم بناتا ہے کتب لہ الحصناتی تو اس کے لیے نیکیاں لکھ دیتا ہے کطب لہ الحصناتی تو اس کے لیے نیکیاں لکھ دیتا ہے ولم یکتب لہو السجیاتی اور اس کی برائیوں کو نہیں لکھتا ولم یکتب لہو السجیاتی اور اس کی برائیوں کو نہیں لکھتا باطل قلیہ امیر المنین تو امام زہری رحمہ اللہ نے کہا اے امیر المؤمنین یہ باطل حدیث ہے یہ باطل ہے غلط ہے یہ قال باطل یا امیر المؤمنین تو امام زہری نے کہا کہ یہ باطل ہے اے امیر المؤمنین یعنی یہ حدیث نہیں ہے ا نبی خلیفۃن اکرم ولّہ ام خلیفۃُن غیر النبی پھر امام زہری نے پوچھا یعنی ولید بن عبد الملک سے پوچھا ا نبی الخلیفۃ عَلَى اللَّهِ اللہ ام خلیفۃ غیر کیا وہ نبی جو خلیفہ بھی ہو اللہ کے نزدیک زیادہ معزز ہے یا وہ خلیفہ غیر نبی جو نبی نہ ہو امام زہری نے کیا کہا یہ حدیث باطل ہے اور ساتھ میں یہ پوچھا ا نبی الخلی عَلَى اللَّهِ اَمْ اللہ ام خلی غیر کیا وہ نبی کیا وہ نبی جو خلیفہ بھی ہو اللہ کے نزدیک زیادہ معزز ہے یا وہ خلیفہ جو نبی نہیں ہے جو نبی نہ ہو قال بل تن النبی تو ولید بن عبد الملک نے کہا بلکہ وہ خلیفہ جو نبی ہو قال تو امام زہری نے کہا فَإنَّ اللَّهَ يَقُولُ لِنَبِيِّهِ داودا چنانچہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی حضرت دعود علیہ السلام سے کہتے ہیں یا انا جل کا خلیفتن فی الارض اے داود ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہم نے تمہیں زمین میں حاکم بنایا فحکم بین الناس بالحق پس بس تم لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو فحکم بین الناس بالحق پس بس تم لوگوں کے ساتھ انصاف کے ساتھ بس تم لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو ولا تَتَّبِعِ الوا اور کبھی خواہشات کی پیروی نہ کرنا ولا تب الوا اور کبھی خواہشات کی پیروی نہ کرنا فیو ضلع کا ان کیونکہ وہ تمہیں اللہ کے راستے سے گمراہ کر دے گا فَيُضِلَّكَ اللہ سَبِيلِ اللَّهِ کیونکہ وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گا ان بے شک وہ لوگ جو اللہ کے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں ان بے شک وہ لوگ جو اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں لہم اذاب ال ان ان کے لیے دردناک عذاب ہے ان کے لیے سخت عذاب ہے بما نسو یو مل حسابی نسو نسی نسیان کے معنی بھولنا بما نسو یوم الحسابی اس وجہ سے کہ انہوں نے روز حساب کو بھلا دیا اس سبب سے کہ وہ روز حساب کو بھول گئے امام زونی کہتے ہیں فہادہ و عید المیرین خلیف فما ظَنُّكَ کا غَيْرِ خلیفۃن غیر نبی تو یہ وعید ہے اے امیر المؤمنین اس نبی کے لیے جو خلیفہ ہے یہ وعید ہے حضرت داؤد علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو راستے سے بھڑک جاتے ہیں ان کے لیے دردناک عذاب تو امام زہری فرماتے ہیں فحادہ وعید عید ال یا امیر المنینہ بس یہ وعید ہے اے امیر المؤمنین لنبی اس نبی کے لئے خلیفت جو خلیفہ ہے فما ظنک بخلیفت غیر نبی بس آپ کا کیا خیال ہے اس خلیفہ کے بارے میں غیر غیر نبین جو نبی نہیں ہے بس آپ کا کیا خیال ہے اس خلیفہ کے بارے میں غیر نبی جو نبی نہیں ہے قال تو ولید بن عبد الملک نے کہا ان الناس لا ل غرونا غر ی غر غرور کے معنی آتے ہیں دھوکہ دینا بے شک لوگ ہمیں ہمارے دین کے متعلق دھوکہ دیتے ہیں بے شک لوگ ہمیں ہمارے دین کے متعلق گمراہ کرتے ہیں مطلب وہ سمجھ گئے کہ لوگوں نے ہمارے سامنے غلط حدیث بیان کیا ہے بس آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے امام زہری رحمہ اللہ نے حدیث کا موازنہ کتاب اللہ سے کیا لہذا جب کسی کے دل میں کسی حدیث کے متعلق کوئی شک ہو کھٹک ہو تو اس کو کتاب اللہ سے پیش کرنا چاہیے کتاب اللہ سے موازنہ کرنا چاہیے کیا یہ حدیث کتاب اللہ کے معارض تو نہیں ہے کتاب اللہ سے مخالف تو نہیں ہے جس طریقے سے ولید نے جب اس حدیث کے متعلق پوچھا کہ کیا یہ حدیث ہے تو امام زہری نے فوراً اس کا موازنہ قرآن کریم کی آیت یا داود النا جعلناک خلیفتن فی الارض سے کیا تو آیت کریمہ کے اندر تو اللہ تعالیٰ ایک نبی سے یہ کہہ رہے ہیں جو کہ خلیفہ بھی ہے کہ جو لوگ رائے راست سے بھٹک جاتا ہے اللہ اسے سزا دیتا ہے چنانچہ انہوں نے فوراً جب دیکھا کہ یہ حدیث آیت کریمہ کے مخالف ہے کہہ دیا کہ یہ باطل ہے